بھائی تو سارے آیا ایک منٹ اے ویکھ کے تو آجو او جتھے اے تھوڑے پیچھے نمبر ایک تاں رکھو ایک فوٹو بنا لے علی ایک فوٹو بنا لے میں ایک ویڈیو تو لایا میں نوٹ رہو یا پیچھے ساری گڈی چھڑی کر اچھا ایک فیل ہوئیں جام آج کل ہے رکھو بہت کوئی بنوا لا پیچھے لایا سین سارا گڈی چھڑی علی ایتھے بناویں اور اوئے علی دا بناونی ہے ایتھے کا بنا ہے نا فوٹو چے فوٹو دو درجہ رب رکھ.